बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब के बाद एक बड़ा फैसला, और ऐसा फैसला जो कोई गुमान नहीं कर सकता, कोई सोच नहीं सकता था कि बरतानिया के अंदर इमिग्रेशन कवानीन में ये तब्दीली भी हो सकती है, क्योंकि बरतानिया के अंदर इंसानी हुकूक को बहुत ज़्यादा मुकद्दम तस्वुर किया जाता था। लेकिन अब एक और फैसला कर लिया गया है। पहले तो मैंने आपको पिछली वीडियो बताया था ना कि PR यानी ILR अब आपको 20 साल के बाद जाके मिलेगा। और अगर आप बरतानिया में जाके सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल करते हैं तो ये सोच लीजिएगा कि मुस्तकिल पनाह, जिसे आप PR कहते हैं, परमानेंट रेजिडेंस कहते हैं, ये तो एक ख्वाब बन गई है। मतलब ये आपको नहीं मिल पाएगी। लेकिन जब पाकिस्तानी बरतानिया जाते थे तो दो तरीके से अपने आप को वहां पर सेटल करने की कोशिश करते थे। एक तो जनाब वो सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर लेते थे, और दूसरा वो किसी भी खातून से जो कि बरतानवी सिटीजनशिप रखती होंगी वो वहां से उनसे शादी कर लिया करते थे। अब जब ये शादी होती थी, ये बिना सर पैर की शादी होती थी। मैं तमाम लोगों की बात नहीं कर रहा, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं जो कि वहां पर गलत इंटेंशन से जाते थे, जिनका सिर्फ मकसद ये होता था कि वहां पर जाके सिर्फ अपने आप को सेटल करना है। मैं उन लोगों की भी बात नहीं कर रहा जिनको वाकई में जेन्युइनली अपने मुल्क के अंदर खतरा होता था, जान का खतरा होता था, उनकी फैमिली को खतरा होता था, और वो जाके वहां पर सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल करते थे। ये उनका हक था, क्योंकि वाकई में उनकी जान को पाकिस्तान के अंदर खतरात थे। लेकिन जैसे कुछ लोग अपने रिश्तेदारों में शादियां कर देते हैं, अपने बहन भाइयों के बच्चों से शादियां कर देते हैं, उन मामलात की बात मैं नहीं कर रहा। वो लोग अक्सर स्टूडेंट्स ये काम किया करते थे कि बरतानिया जाते थे, या तो सियासी पनाह का रास्ता अपनाते थे, वो रूट अपनाते थे, या फिर फैमिली वीजे की तरफ आने की कोशिश करते थे। और उसके लिए वो एक बिना सर पैर की, बिना जोड़ की वो शादी कर लिया करते थे। लेट्स सपोज के 3 बच्चों की अम्मा से उन्होंने शादी कर ली, या फिर ऐसी खातून से शादी कर ली जिनके अपने बच्चों की शादियां हो चुकी थी। और इस शादी को बज़ाहिर देख के यही गुमान होता था, यही तस्वुर किया जाता था, यही माना जाता था कि ये शादी अपने आप को लीगल करार देने के लिए की गई है। अब जनाब, जो इन एंड आउट्स, यूजली पाकिस्तानी जब बरतानिया जाता है ना, जो इन एंड आउट्स होते हैं वो आपको पाकिस्तानी ही बता सकता है, जो बरतानी में आज से नहीं 40 साल से 50 साल से रह रहा होता, उसको बेहतर तरीके से आइडिया होता होगा। अब उन्होंने किया कि अब लग ऐसा रहा है कि जो जो चालाकियां पाकिस्तानियों ने बरतानिया में जाके की थी ना, उन्हीं चालाकियों के दरवाजे वहीं से बंद किए जा रहे हैं। अब एक और कानून सुनिए जनाब। अगर आपको लगता है साल 2025 के अंदर बरतानिया ने बिल्कुल ही यकसर तब्दील करके रख दिया, तो आप सही हैं। लेकिन एक चीज आप मिस कर रहे हैं जनाब, फैमिली रूट। इसको मुकम्मल तौर पर बंद करने का फैसला बरतानिया की जानिब से कर लिया गया है। किन लोगों के लिए? जो कि गैर कानूनी तरीके से बरतानिया आए, बरतानिया में आके अपने गैर कानूनी स्टेटस को कानूनी में तब्दील करने के लिए किसी भी बरतानवी सिटीजनशिप रखने वाली खातून से उन्होंने शादी की, उसके बाद वो सेटल हो गए, उनको ILR मिल गया, और शायद ये भी कहा जा रहा है कि उनको सिटीजनशिप भी मिल गई। लेकिन चूंकि आपने बुनियाद गलत रखी थी, आपने अपने स्टेटस को जस्टिफाई करने के लिए, अपने गैर कानूनी स्टे को कानूनी करार देने के लिए आपने शादी की थी। यह आपका शादी, जैसे हमारे दीन में कहा जाता ना कि अमल का दारो मदार नीयत पर है। तो आपकी बेसिकली अमल जो था आपका, वो नीयत ही थी कि आप अपने आप को कानूनी करार दे दें। आपकी शादी किसी भी तौर पर वो शादी नहीं थी जो कि यूजुअली आमतौर पर शादियां की जाती हैं, अपने मनपसंद हम पार्टनर से की जाती है, या अरेंज मैरिज आप कर लेते हैं। अब जनाब सुनिए, अब जो नया मामला उन्होंने खड़ा किया, उन्होंने कहा है कि जनाब अगर आप गैर कानूनी तरीके से बरतानिया में आए, गैर कानूनी तरीके से कश्तियों के जरिए, कंटेनर्स में छुप के, इमिग्रेशन को स्किप करके, बाईपास करके, गैर कानूनी तरीके से बिना किसी वीज़े के अगर आप बरतानिया आते हैं, आज नहीं 10 साल पहले, 15 साल पहले, और आप आने के बाद अपने गैर कानूनी स्टे को जस्टिफाई करने के लिए किसी ऐसी खातून से जिनके पास बरतानिया की सिटीजनशिप मौजूद हो, उनसे आप शादी करते हैं, भले उनसे बच्चे क्यों ना आपके हो गए हों, ठीक है, आपको ILR क्यों ना मिल गया हो, ठीक है, लेकिन उसके बाद अब ये फैसला कर लिया गया है कि उनसे उनका ये स्टेटस वापस ले लिया जाएगा, उनको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अब ये बात निकल कर सामने, यानी फैमिली रूट इस हवाले से जो गैर कानूनी तरीके से, मैं अपनी हर वीडियो के अंदर ही बात कहता हूं, आपने जाना है, दुनिया ने दरवाजे खोल के रखे हैं, कोई मसला नहीं, लीगल तरीके से जाइए, इमिग्रेशन अप्लाई कीजिए। पूरी दुनिया के अंदर इमिग्रेशन होती है। अगर आप इतने स्किल्ड हैं, आपके पास वाकई में हुनर है, आप स्किल्ड हैं, एजुकेटेड हैं, तो आप कोई भी प्रोग्राम लीजिए, आप अपने आप को लीगली इमिग्रेशन के रास्ते से वहां पर लेके जाइए। लेकिन बरतानिया के अंदर चूंकि कवानीन इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर ज्यादा बनाए गए थे,
انہوں نے کہا کہ جناب جو آ رہا ہے اب اوبیسلی کسی کے ساتھ شادی کرتا ہے، ان کے بچے ہو جاتے ہیں، تو یہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اس شخص کو اس فیملی کے ساتھ، جو کہ اس کی اپنی فیملی ہے، اس کے ساتھ رہنے کی اجازت دی جائے۔ اب انہوں نے کہا نہیں بھائی، اگر آپ نے عمل میں نیت آپ کی جو بنیاد ہے وہی غیر قانونی ہے، وہی غلط ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ نے شادی اپنے مقاصد کے لیے کی تھی۔ آپ نے جس مقصد کے لیے شادی کی جاتی ہے، جیسے پیار ہوتا ہے، ایک لمبا ریلیشن بنانا ہوتا ہے، اور کئی بار تو ایسا دیکھنے میں آیا کہ جناب شادی کرنے کے بعد شوہر الگ اسٹیٹ میں رہ رہا ہے، بیوی الگ اسٹیٹ میں رہ رہی ہے، کیونکہ obviously وہ شادی صرف سٹیزن شپ کے لیے تھی، تو وہ تمام چیزیں ختم کی جائیں گی، بھلے ان کے 2 بچے کیوں نہ ہو گئے ہوں اس سے، لیکن آپ کو وہ ڈیپورٹ کرنے کا فیصلہ انہوں نے کر لیا گیا ہے، اور اس کی مکمل تیاری کر لی گئی ہے۔ آپ کو پتا ہے برطانیہ کے اندر، اس پر میں ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو الگ سے بناؤں گا، برطانیہ کے اندر جو بھی جو جنسی تشدد، جنسی جیسے جرائم آپ کہتے ہیں، میں اس کو انگلش میں ورڈ میں نہیں بولنا چاہتا، ویڈیو میں ریسٹرکشنز وغیرہ آ جاتی ہیں، تو جو جنسی تشدد ہوتا ہے، زیادتی والے معاملات ہوتے ہیں، چاہے وہ گھریلو ہوں چاہے وہ باہر ہوں، ٹھیک ہے، تشدد، اس کی جو پوری جرائم کی لسٹ ہے، اس میں 7% پاکستانی ہیں جو کہ کنوکٹڈ ہے، اس میں سے بڑی تعداد ان کی ہے جن کے پاس برطانیہ کا پاسپورٹ موجود ہے، سٹیزن شپ ان کے پاس وہ موجود ہے۔ اب انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ جناب یہ ایک ایسا جرم ہے، جنسی تشدد، جنسی زیادتی، یہ ایک ایسا جرم ہے کہ اگر آپ اس میں ملوث پائے گئے، نو میٹر بائی واٹ، آپ کسی ویزے پر ہوں، آپ ILR پر ہوں، آپ سٹیزن بن چکے ہوں، یو گونا ڈیپورٹ، آپ ڈیپورٹ کیے جائیں گے ٹو یور ہوم کنٹری۔ یہ اب انہوں نے اس بات کا فیصلہ کر لیا، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یار دیکھیں، پاکستانی برطانیہ کے اندر ایک بہت بڑی تعداد میں موجود ہے، بے تحاشا لوگوں نے بے تحاشا عزت کمائی ہے، پیسہ کمایا، اللہ نے ان کو بے تحاشا عزت دی ہے، بے تحاشا مال و دولت دی ہے، ٹھیک ہے، ان کے اپنے بزنسز ہیں، کاروبار ہے۔ اب جو کچھ عرصے سے لوگ جا رہے ہیں، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ویڈیوز کے اندر، 13 سال کی لڑکی سے بات چیت کر رہے ہیں، 16 سال کی لڑکی سے بات چیت کر رہے ہیں، وہ کس کا نام بدنام کر رہا ہے؟ میرا اور آپ کا نام بدنام کر رہا ہے نا، وہ پوری کمیونٹی کا نام بدنام کر رہے ہیں، پورے پاکستان کا نام بدنام کر رہے ہیں۔ تو اب انہوں نے یہ بات فیصلہ کر لیا کہ اگر آپ سٹیزن ہی کیوں نہ ہوں اور آپ نے اس طرح کے جرم میں ملوث پائے گئے، نو میٹر بائی واٹ، آپ کو آپ کے ملک میں ڈیپورٹ کر دیا جائے گا، آپ کو جتنی جرم کی سزا دی جائے گی اس کا 10% آپ برطانیہ میں گزاریں گے، دین یو گونا ڈیپورٹڈ ٹو یور ہوم کنٹری۔ یہ کلیئرلی انہوں نے اس بات کو مینشن کر دیا، اور جو اللیگل والا معاملہ تو آپ سمجھ لیں بالکل ہی ختم کر دیا۔ سیاسی پناہ، انہوں نے کہہ دیا بھائی سیاسی پناہ کی درخواست اگر آپ کی منظور بھی ہوتی ہے، آپ کو صرف اور صرف 30 مہینوں کا، 30 مہینے کتنے ہوتے ہیں؟ 2.5 سال ہوتے ہیں، 30 مہینوں کا آپ کو سٹے دیا جائے گا، دین آپ کے کیس کو دوبارہ ریویو کیا جائے گا، اور اس 30 مہینوں کے دوران ہر مہینے اس ملک کے حالات کا جائزہ لیا جائے گا جس ملک میں آپ نے کہا ہے کہ آپ کی جان کو خطرات ہیں، اس کا جائزہ لیا جائے گا، اور 30 مہینے بعد آپ کے اپنے کیس پہ جو انڈیویجول آپ کا کیس ہے اس کی بنیاد پر، انفرادیت کیس کی بنیاد پر اس کا جائزہ لیا جائے گا کہ جناب اب یہ خطرہ آپ کے لیے ہے یا نہیں ہے۔ جیسے بہت سارے ممالک ہیں جہاں پر جنگ کی صورتحال چل رہی ہوتی ہے، وہاں سے لوگ نکل کر آتے ہیں obviously، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں رہائش چاہیے، ہمیں مستقل پناہ چاہیے۔ میں یہ بات کر رہا ہوں اسٹیٹ کے حساب سے، کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جن کی ذاتی دشمنیاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ تمام چیزیں کیسز ہوتے ہیں، اور اس میں ایسا نہیں ہے کہ سارے غلط ہوتے ہیں، بہت جینون کیسز ہوتے ہیں، بہت اچھے کیسز ہوتے ہیں جو واقعی میں، مطلب میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا سچ پر مبنی کیس ہوتا ہے، جھوٹ نہیں بول رہے ہوتے، کوئی اپنے گھر کو نہیں چھوڑنا چاہتا یار، obviously اس لیے چھوڑتا ہے، یا تو حالات اس کے مخالف ہو جاتے ہیں، معاملات اس کے مخالف ہو جاتے ہیں، اس کی جان کو خطرات ہو جاتے ہیں، اس کے بچوں کی جان کو خطرات ہو جاتے ہیں، تو اس لیے وہ اپنے ملک کو چھوڑ کے جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کے کیسز بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں، ایویڈنس کی بنیاد پر ان کو اپروو کر دیا جاتا ہے، لیکن اب یہ کہا گیا کہ جو غیر قانونی طریقے سے آئے تھے اور ان کو اسٹیٹس ملا، سب وہ ختم کیا جائے گا۔ جنہوں نے شادیاں کی اپنے اسٹیٹس کو قانونی بنانے کے لیے، ان کے اسٹیٹس کو ختم کیا جائے گا، نو میٹر بائی واٹ ان کے بچے پیدا ہو چکے ہیں، انہوں نے جس خاتون سے شادی کی تھی سٹیزن شپ کے لیے، ان کے ساتھ مل کے ان کے بچے پیدا ہو چکے ہیں، نو میٹر بائی واٹ ان کو ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ اب آپ بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ صحیح ہو رہا ہے؟ ایسا ہونا چاہیے؟ میں نے آپ کو خبر دے دی، خبر کی جو حیت تھی وہ بیان کر دی، اب آپ بتائیے گا کہ اس خبر کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی میں جو بنیادی غلط ہے، مطلب آپ نے نیت ہی یہ کی تھی کہ آپ غیر قانونی طریقے سے کشتیوں کے ذریعے، کنٹینر کے ذریعے جائیں گے اور وہاں پر پھر اپنے غیر قانونی اسٹیٹس کو اور اس طرح کی شادیوں کے اندر نا، پھر یار شادی میں، ہمارے دین میں، ہمارے معاشرے میں کہا گیا ہے شادی میں شوہر کے بڑے حقوق ہوتے ہیں عورت کے اوپر، عورت کے بڑے حقوق ہوتے ہیں شوہر کے اوپر،
بہت حقوق ہوتے ہیں. تو جب انسان غیر مطلب غلط نیت سے شادی کرتا ہے تو کہاں سے حقوق ادا کرے گا؟ تو آپ بتائیے گا کہ اب یہ جو فیملی روٹ بند کیا جا رہا ہے اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.